بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین, سعید اسلام کو وائس میں تمام بہن بھائیوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ و تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہوں آپ بہن بھائی جہاں پہ بھی ہوں خیر و عافیت سے ہوں, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم میں ہوں. سامعین, اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں. سامعین, آج ہم آپ کی خدمت میں جو وظیفہ پیش کریں, درود شریف کا وظیفہ ہے. یہ عید والے کو نماز کے فجر, نماز فجر کے بعد شام تک کسی بھی ٹائم 5 منٹ نکال کے آپ کر سکتے ہیں. 100 مرتبہ پڑھنا ہے درود شریف پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں بہدیتاً توفتاً پیش کرنا ہے, اور اللہ تعالیٰ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطہ دے کر جو بھی دعائیں مانگیں گے اللہ تعالیٰ عید والے دن عید کی برکت سے تمام دعائیں قبول فرمائیں گے, اور پورا سال آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور نعمتوں کی بارش ہوتی رہے گی. بہت مہربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.